بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پاکستان کا سیاسی اور عدالتی محاذ اس وقت بڑا گرم ہے، لیکن دوسری طرف گوجرانوالہ میں اینکر اور صحافی اقرار الحسن پر حملہ ہوا ہے. حملہ آور کون تھے، کس طرح کے نعرے لگا رہے تھے، اور اقرار الحسن اگلے چند دنوں میں کیا کرنے جا رہے ہیں، اس کی کچھ تفصیل میں نے آپ کے سامنے رکھنی ہے. اور دوسری طرف ٹکر کے جج ڈٹ گئے ہیں، اور عمران خان کے خلاف سب سے خطرناک جو کیس تھا اس کو آج فارغ کر دیا گیا ہے. یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے القادر ٹرسٹ کیس کے بعد، اور اب جو سائفر کیس ہے وہ بھی یقیناً اپنے منطقی انجام کو پہنچ رہا ہے. عدت کیس جو ہے وہ بھی فارغ ہو چکا ہے، اور اب یہ جو کیس ہے یہ بڑا خطرناک تھا، لیکن اس کی کچھ ڈیٹیل آپ کے سامنے رکھنی ہے. شاعر احمد فرحاد ان کے حوالے سے حکومت نے بالآخر جسٹس محسن افسر کیانی یعنی اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے، اور اب اٹارنی جنرل نے کس طرح ٹائم گین کیا ہے، یہ کچھ تفصیل آپ کے سامنے رکھنی ہے. امید ہے آپ ویڈیو سماعت کریں گے اور اپنے قیمتی فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کریں گے. اس وقت عدالتی اور سیاسی محاذ یقیناً بڑا گرم ہے، اور روز اس طرح کی خبریں آ رہی ہیں، اور بنیادی طور پر جو فوکس ہے وہ یہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور کی جو بغیر مداخلت ہے پاکستان کے سیاسی سسٹم کے اندر، اس کو تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے. ایک طرف عمران خان، فضل الرحمان، دیگر سیاسی جماعتیں، اور دوسری طرف جو ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو ججز ہیں ان کے 6 ججز کے خط کے بعد لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کا ڈٹ جانا، اور پھر قاضی فائد عیسیٰ صاحب کا چیف جسٹس کی حیثیت سے جو کردار ہے اس پر بھی بڑے سوالیہ نشانات جو ہے وہ اٹھائے جاتے ہیں. تو اب ایک تو اس معاملے کے اندر ایک خطرناک ترین جو کیس ہے وہ آج اڑا دیا گیا. یہ پہلے آپ کے سامنے رکھتا ہوں. بنیادی طور پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر یہ 3 رکنی لارجر بینچ ہے. ایک ہیں جسٹس طارق محمود جہانگیری، ان کی سربراہی کے اندر جسٹس ارباب طاہر اور جسٹس سمن رفعت پر مشتمل یہ 3 رکنی بینچ ہے. جو عمران خان کے جو عدت کیس ہے جو کیس ہے جس کے اندر ٹیریان وائٹ کیس مشہور زمانہ، جو عمران خان کی ایک مبینہ جو بیٹی ہے اس کا ذکر کیا جاتا ہے، اور وہ ان کے جو ہے وہ اس کو بنیاد بنا کر، چونکہ عمران خان کو ایم این اے بھی نہیں ہونا چاہیے، ان کو نیائل ہونا چاہیے، اور اس کیس کو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جو عامر فاروق ہیں یہ آپ یوں سمجھیے کہ ان کے لیے یہ بڑا رسوائی کا باعث بنا ہے کیس. چونکہ 3 رکنی بینچ پہلے بھی بنا تھا، جسٹس عامر فاروق تھے اور ان کے ساتھ جو آنریبل 2 اور ججز تھے، تو 2 ججز تو تھے انہوں نے اس وقت بھی اس جو کیس ہے اس کو کہا تھا کہ یہ ناقابل سماعت ہے، انہوں نے خارج کر دیا تھا. پھر اسلام آباد ہائی کورٹ کی ویب سائٹ پر ان دونوں نے اپنے نوٹ جو ہے وہ لکھ دیے تھے. اس وقت عامر فاروق صاحب کے جن کے ساتھ بھی معاملات تھے، چونکہ عمران خان کے مخالفت کے اندر وہ جس طرح ان کی لائن ہے وہ لی ہوئی تھی، جہاں سے بھی کنٹرول ہو رہے تھے، اس پہ تو بات ہمیں نہیں کرنی چاہیے، چونکہ ججز کا بڑا احترام ہے، خواہ وہ پورے پاکستان کو جو ہے وہ تباہی بربادی کے دہانے پہ بھی لے جائیں. یعنی اس ملک کے اندر ہر ایک کی عزت ہے، اس کی ہتک ہو جاتی ہے عزت کی. وہ آپ دیکھ لیں، ججز ہوں، جرنیل ہوں، اس کے ساتھ سیاستدان ہوں، بیوروکریٹ ہوں، آئی جی صاحب ہوں یا ایف آئی اے کے ڈی جی صاحب ہوں، پولیس اور دیگر جتنے محکمے ہیں ان کو آپ کچھ بھی کریں گے، وہ مریم نواز ہوں، وہ زرداری آل زردار ہو، سب کی گستاخی ہو جاتی ہے، اور عزت جو بھی خراب کرے گا تو اس پہ آج کل مقدمات بنائے جائیں گے. نئے جو ہے وہ کیسز آپ کو علم ہے وہ ہو رہے ہیں. اگر اس ملک میں کسی کی عزت نہیں ہے تو وہ پاکستان کی عام عوام ہے، جن کے ٹیکس کے ٹکڑوں پہ یہ سارے پل رہے ہیں، جن ان کے بچے پل رہے ہیں، ان کے اللہ تللے ہیں، یہ جو عیاشیاں ہیں، یہ جو کچھ زہر ہے وہ سروس بھی پرووائڈ کرتے ہیں. تو جس عوام کے ٹیکس کے پیسے پہ یہ سارے ننگا ناچ رہے ہیں، اور جو کچھ عوام کے خلاف، اسی عوام کے خلاف جو کچھ ہتھکنڈے ہو رہے ہیں، اس عوام کی عزت نہیں ہے، اس کے گھروں پہ حملے کریں، اس کے گھروں میں گھسیں، بچوں اور خواتین کو ہراساں کریں، کسی کو چھتر پریڈ کریں، کسی کا کاروبار بند کریں، جس کو جی چاہے وہ کسی 9 مئی کے مقدمے میں اس کو واڑ دیں، کوئی اور مقدمے کی دھمکی دے دیں، یعنی عوام کی کوئی عزت نہیں ہے، باقی سب کی، اور عوام کی توہین پر کوئی قانون بھی نہیں ہے، یعنی قانون چھوٹے چھوٹے ہیں، عمل درآمد بھی نہیں ہے، اور ٹینشن بھی نہیں ہے. کسی ایک بھی غنڈے کو، یعنی غنڈے بدماش کو، بدماش بدماش ہوتا ہے، غنڈا غنڈا ہوتا ہے، وہ وردی میں ہو یا وردی کے بغیر ہو، یہ ایک رویے کا نام ہے نا. جیسے دہشت گرد ہے، اس کا کسی مذہب کے ساتھ کہتے ہیں کہ نتھی نہیں کرنا،
اسی طرح بدماش بدماش ہے، وہ جو وردی پہن کے آئے اگر وہ قانون کے خلاف وردی کرے گا، لوگوں کے گھروں پہ حملہ آور ہوگا ناجائز طریقے سے، تو پھر وہ بدماشی ہوگی، وہ کوئی قانون اس کو جواب تو نہیں دیتا۔ تو لہذا عوام جو ہے اس کی توہین پر بیسیکلی سخت قوانین بننے چاہیے، لیکن کسی ایک بھی غنڈے کو سزا نہیں دی گئی، گرفتار نہیں کیا گیا، یہ سب سے بڑا جو ہے وہ افسوسناک پہلو ہے۔ لیکن یہاں پہ یہ جو ججز ہیں یہ اڑ گئے ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس صاحب ہیں وہ انہوں نے جو ہے وہ وہاں پہ بات کی اور انہوں نے اس کو ہٹوا دیا اور ایک جو ہے وہ یہ مسئلہ بنا۔ اب ایک سال کے بعد اس کی دوبارہ سماعت ہوئی ہے اور یہ جو ابھی ٹکر کے تین جج ہیں انہوں نے اس کو اڑا دیا ہے۔ اب یہ فیصلہ 5-1 سے گنا جائے گا، اس کو ناقابل سماعت قرار دیا نا، تو ٹیکنیکلی جو ہے وہ اس کو 5-1 سے قرار دیا جائے گا، اور یہ کہا گیا ہے کہ چونکہ پہلے 2-1 کے ساتھ یہ ناقابل سماعت ہو چکا ہے، لہذا اب بھی ہم اس کو ناقابل سماعت قرار دے رہے ہیں، تو ٹیکنیکلی یہ اب 5-1 کے ساتھ ریجیکٹ ہو گیا، اور 5 جج اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک طرف ہیں، چلیں ایک کو ابھی بھی بینچ میں شامل کیا گیا تو 4-1 آپ کر لیں، تو عامر فاروق وہ کلے کا کلا بیچارہ، وہ دوسری طرف جو ہے وہ معزز چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کھڑے ہیں۔ تو یہ ٹیریان وائٹ کیس کے عمران خان کی جو ہے وہ یہ بیٹی مبینہ اس کو بنیاد بنا کر جو کیا گیا تھا، یہ ایک ساجد بڑے معزز اور شریف شہری تھے، ساجد انہوں نے یہ درخواست دائر کی۔ حامد علی شاہ ایک بڑا پیسہ جو لیتا ہے نا، جو ایک طرف عمران خان کے خلاف سائفر مقدمے کے اندر بھی غالباً یہی وکیل ہیں، عام کیسز الیکشن کمیشن کے بھی یہی وکیل ہوتے ہیں، تو انہی کو یہ چند ایک وکیل رکھے ہوتے ہیں جو پرائیویٹ ہوتے ہیں لیکن وہ پھر کیسز لڑ رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ آج انہوں نے شہری کی جانب سے یہ پٹیشن تھی، اور یہ پٹیشن جو ہے وہ بالآخر آج ناقابل سماعت قرار دے کر خارج کر دی گئی ہے۔ ویسے تو اس پر جرمانہ بھی عائد ہونا چاہیے تھا، لیکن چلیں کہ اس پہلے ہی مسترد ہو چکا ہے، عدالت نے بانی پی ٹی آئی عمران خان کے خلاف جو درخواست ہے وہ مسترد کر دی۔ اچھا، دوسرا جو بڑا عام معاملہ تھا جس کے اندر آج بڑا پھڈا تھا، وہ شاعر احمد فرحات، ان کو جس طرح اغوا کیا گیا، پھر ان کی بیوی کو کال کروائی گئی کہ آپ یہ درخواست واپس لے لیں، پھر ڈرافٹ جو ہے وہ ایکسچینج ہوئے دوسری مرتبہ تیسری مرتبہ، لیکن ان کو چھوڑا نہیں گیا، اور کہنا آپ نے یہ ہے کہ یہ خود ہی اپنی مرضی سے ادھر گئے تھے شاید شمالی علاقہ جات کی سیر کے لیے۔ تو اب یہ معاملہ تھا، لیکن آج اس مقدمے کے اندر جو ہے وہ بھی ایک بڑی پیش رفت ہوئی ہے اور ٹیمپریچر کم ہوا ہے، جو لڑائی بڑھ گئی تھی وہ آج کم ہوئی ہے، چونکہ اٹارنی جنرل جو ہے اٹارنی جنرل منصور عوان ایک اچھے شخص ان کو گنا جاتا ہے، حکومت کو ظاہر ہے جو بھی وکیل ہوتا ہے وہ سرکار کو ہی پریزنٹ کرتا ہے، لیکن انہوں نے جو کچھ آج کہا ہے یقین دہانی کروائی ہے کہ 4 دن کا ٹائم دے، اس کے اندر ریاست جو ہے وہ بازیاب کروا لے گی، اور جہاں سے بھی ہے پکڑ کے انشاءاللہ وہ ہم کوشش کریں گے اور اس کو پیش کریں گے عدالت کے اندر، جمعے تک اس کی کاروائی ملتوی کر دی گئی ہے اور ٹائم دے دیا گیا، تو الٹیمیٹلی شاید جو احمد فرحاد ہیں وہ واپس آ جائیں گے، لیکن ساتھ ہی ان کو کہا گیا ہے کہ یہ جو دھندا ہے روز بندوں کو اٹھانا، آئندہ اس پہلے بھی آپ اسلام آباد سپریم کورٹ کے اندر بھی کہہ چکے ہیں، اٹارنی جنرل صاحب ہائی کورٹ میں بھی کہہ چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود بندے اغوا ہو رہے ہیں، یہ جو اغوا کرنے والے بندے ہیں اب یہ اغوا کاری نہیں ہونے چاہیے، تو لگتا ہے کہ ایک قدم پیچھے ہٹے ہیں، یعنی جو جج ہیں جسٹس محسن اختر کیانی۔ اب بہت سارے لوگ اس پہ بھی کہیں گے چونکہ پورا لیگل پروسیجر کا اندازہ نہیں ہوتا، تو یار یہ جج جو ہے اس نے پھر کیوں کیا ہے؟ بھئی یہ ایک رکنی بینچ تھا، اس ایک رکنی بینچ کا 2 رکنی بینچ نے فیصلہ اڑا دینا تھا، اور یہ الٹیمیٹلی چلیں ابھی ججز چونکہ ٹکر کے ہیں تو یہ اپنے پاس لگانا تھا ہمارے جو معزز چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ہیں، اور وہ زندہ باد ہے، آپ کو علم ہے آئین اور قانون پر کتنا ان کو یقین ہے، تو وہ یہ جو ہے نا اس فیصلے نے، تو اس معاملے کے اندر یہ ایک بڑی پیش رفت ہے جی، اور یہ اب احمد فرحات جو ہے وہ یقیناً بازیاب ہوں گے، اور اچانک لگتا ہے آج 1-2 دن کے اندر وہ گھر پہنچ جائیں گے، تو جو ایجنسیز ہیں ان کو بڑا ٹف ٹائم ملا ہے اس کے اندر، اور حالات مزید جو ہے وہ خرابی سے ایک مرتبہ جو ہے وہ خطرہ ٹل گیا۔ اب دوسری جو تیسری خبر ہے وہ اینکر ہے اور صحافی ہیں اقرار الحسن، وہ آپ کو علم ہے کہ جو حق خطیب جو بادشاہ ان کو بولتے ہیں پیر صاحب ہیں کلر سیدان کے اندر، ان کے خلاف انہوں نے ایک محاذ کھڑا کیا ہوا ہے۔ اب یقینی طور پہ بہت سارے لوگ ہیں جو عقیدت مند بھی ہوتے ہیں، پیر صاحب جائز ہیں نجائز ہیں یہ اگلی بحث ہے،
لیکن ایک صحافی جو ہے وہ ظاہر ہے وہ کوشش کر رہے ہیں, پہلے بھی ان کے لپڑے بنے ہیں, اب مزید ان کے بن رہے ہیں. اب ایک طرف آپ دیکھیے کہ میں یہ نہیں کہتا آپ خطیب غلط بندہ ہے صحیح بندہ ہے, یہ بحث ہی نہیں ہے. بحث یہ ہے کہ آپ جس کا غلط بندہ بھی ہوگا نا تو آپ ایک حد تک ہی کہیں گے نا. یعنی اقرار الحسن صاحب بہت نیکی کا کام کر رہے ہوں گے بہت سارے لوگوں کے نزدیک, لیکن وہ ایک صحافی ہیں. صحافی کا کام چلے آپ نے کام کیا, آپ اصلاح کر دی کہ بھائی میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے, ٹھیک ہے یہ ہے, لیکن اس کا کام گالیاں نکالنا نہیں ہے کہ آپ جو ہے اب حق خطیب کے چلے جائیں. اب آپ لندن کے, مانچسٹر کے, برمنگم کے دوروں کا شیڈول بنا رہے ہیں حق خطیب کے خلاف, پاکستان کے ہر بڑے ضلع کے اندر آپ نے شیڈول مرتب کیا ہے. اقرار الحسن صاحب کہ ابھی یہ چند دن پہلے کی جو ویڈیوز ہیں, یہ مت سمجھا جائے کہ میں حق خطیب کو صحیح سمجھتا ہوں, یعنی یہ بحث نہیں ہے. یعنی معاملہ یہ ہے کہ ایک صحافی جو ہے وہ یہاں پہ, اب دیکھیں نا پچھلی میں نے اقرار الحسن پر جو ہے وہ حملہ ہوا ہے آج گجراں والا, اور یہ ان کی گاڑی کے جو شیشے ہیں وہ بھی جو ہے وہ ڈیمیج ہوئے, وہ بھی معمولی زخمی ہیں بتایا گیا ہے, خبر اے آر وائی نے بھی بریک کی ہے, اور آپ خطیب کی آنکھ میں وہ نعرے لگا رہے تھے چونکہ ان کا شیڈول ہے. یہ ظاہر ہے حملہ کرنا تو قابل مذمت ہے, یہ اس کے اندر تو کوئی جسٹیفیکیشن ہی نہیں ہے, یہ اس پہ ہم پرزور مذمت کرتے ہیں. اب پچھلے چند دنوں سے جو اقرار الحسن صاحب کی ویڈیوز ہیں, اب 17 گھنٹے پہلے 18 گھنٹے جو ان کی ویڈیو ہے وہ ہے نا حق خبیث نے پھر توہین قرآن کر دی, جھوٹا پیر قرآن دشمنی پر اتر آیا, یہ تھم نے انہوں نے لگایا. اب اس کے اندر جو بھی ان کے دلائل ہیں وہ آپ ظاہر ہے, ہاتھی جیسا پاؤں اور کتے جیسی دم, حق خطیب نے عوام کو چے سمجھ لیا, یعنی چبل سمجھ لیا, یہ وہ بتانا چاہتے ہیں. یہ 2 ہفتے پہلے ان کی ویڈیو ہے. حق خطیب کے آنگڑو اور بانگڑو, سہیل کلیا ایف آئی اے کے ریڈار ریڈ کے بعد فرار, اب یہ تھم نیل ہے ان کا. میرا گھٹیا چہرہ کیوں دکھایا حق خطیب کی یوٹیوب پر اسٹرائک, اچھا یہ انہوں نے 3 ہفتے پہلے یتیم بچیوں کی جنت, وہ کوئی اور ظاہر پروگرام انہوں نے کیا ہے اس کے اوپر. اور اب یہ جتنے پروگرام انہوں نے حق خطیب, دیکھیں کسی کا کوئی برا ہوگا, گناہگار ہوگا, جھوٹا ہوگا, اس کے جس کا بھی عقیدت مندوں کے سامنے آپ اس طرح کی گالیاں نکالیں گے تو اس کا فطری رد عمل آئے گا, اور یہ کام میرا خیال ہے ایک صحافی کا نہیں ہے. اس نے وہ ہے وہ ایڈنٹیفائی کر دیا کہ بھائی یہ جو زنجیریں نکالتے ہیں یہ ایسے بھی نکالی جا سکتی ہیں, تو جو حق خطیب ہیں یا اس طرح نام لیتے نہ لیتے تو اس طرح یہ 2 نمبری مارکیٹ کے اندر ہو رہی ہے, یہ کافی تھا بس, ٹھیک ہے آپ نے کر دیا. اب جو عمران جو اقرار الحسن ہے نا, عوام ان کو صحافی کے روپ میں دیکھنا چاہتی ہے. اب یہ نہیں ہے کہ وہ اصل کام چھوڑ دیں اور دوسری طرف چلے جائیں. مثلا عوام کیا چاہتی ہے, عوام یہ چاہتی ہے کہ بھائی 9 مئی کی آڑ کے اندر جس طرح پاکستانی عوام کے ساتھ ہو رہا ہے, اب آج دیکھیں نا پرویز الہی کو 20 مقدمات کے اندر ڈال دیا گیا, ان کی ضمانت ہوئی ہے تاکہ رہا نہیں کرنا, 9 مئی کے 20 جگہوں پہ وہ تھے 9 مئی کے دن. اب اس سے بڑا کوئی مذاق ہے, اس کا مطلب ہے کہ 9 مئی ایک بہانہ ہے اور عمران خان نشانہ ہے جو نعرہ تحریک انصاف لگاتی ہے پھر ان کو تقویت تو پہنچتی ہے. اس پہ آپ بتائیں کہ سچ کیا ہے, یہ آپ کی صحافت لوگوں کو چاہیے. اقرار الحسن صاحب اچھا پھر 9 مئی کے بعد کتنے لوگوں پہ مظالم ڈھائے گئے, کتنوں کے کاروبار بند ہوئے, کتنے جو ہے وہ لوگوں کے خلاف اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے کیا ہو رہا ہے یہ آپ بتائیں. ابھی احمد فراد وہ اغوا ہوا ہے, وہ اٹھایا گیا ہے, اچھا اس طرح کے لوگ جو اٹھائے جاتے ہیں لاپتہ ہے, ان پہ آپ کی صحافیانہ لوگوں کو رائے چاہیے. فارم 47 کی حکومت ہے یا 45 کی, الیکشن کیسے ہوئے, کیسے دھاندلا ہوا, اس پہ آپ کی ذرا جو رائے ہے وہ ایک آدھ مرتبہ نہیں, مسلسل آپ کی صحافی ہے نا تو مسلسل آپ کی رائے چاہیے. ابھی اسلام آباد کے اندر فارم 45 اور 47 دوبارہ اٹھ کھڑا ہوا ہے, جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور باقی ججز سپریم کورٹ کیسز کی سماعتیں کر رہے ہیں. نون لیگ پیپلز پارٹی وہ کون کیا ہے اس وقت, یہ کون سا این آر او ہے, تو صحافتی ذمہ داریاں چھوڑ کے حق خطیب بھائی بڑا ہو گیا ہے خدا کے بندے, ویوز بھی آ گئے ہیں, ڈالر بھی آ گئے ہیں, چلے آپ نے نیک کام میں وہ ڈالر لگا دیے ہوں گے وہ نہیں ہم کہتے, اپنے اصل کام پہ آئیں. یہ ٹھیک ہے ایک آدھ ویڈیو بنائی آپ نے اصلاح کر دی لوگوں کی, پھر کبھی بنائیں اپنا جو آپ نے وہ بہت بڑا کام کیا ہے وہ بھی,
لیکن اصل کام چھوڑ کے ادھر مت جائیے، ٹھیک ہے جی؟ باقی ان پر حملہ قابل مذمت ہے جی، دوبارہ میں اس کی مذمت کرتا ہوں۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔